یہ آج ہمارا جو یہاں پہ ہم پریس کانفرنس دینے جا رہے ہیں، تو یہ ہمارا سیزنل ایسوسیشن کا میں پریزیڈنٹ ہوں، تو ہماری جو پرابلم ہے، ہم اپنے اسکولوں میں 6-6 مہینہ کام کرتے ہیں، تو اس کے بعد ہمیں وہاں سے نکال دیتے ہیں، تو ہمیں تقریباً آج 10-10 سال ہو گئے سیزنل اسکولوں میں کام کرتے ہوئے، تو ہمارا حق بنتا ہے کہ ہمیں ریگولائزیشن کیا جائے، تو میں جناب گورنر صاحب سے یہی اپیل کرتا ہوں کہ ہمیں کسی سینیورٹی پہ لایا جائے اور ہمیں ریگولائزیشن کیا جائے، تو ہم اپنی بہکوں میں جا کے تو کم از کم 3 یا 4 یا 6 مہینے تک ہم اپنی بہکوں میں کام کرتے ہیں، اس کے بعد ہمیں ان ٹائم جو ہے وہ پے بھی نہیں ملتی ہے، اور مطلب تقریباً سال 2-2 سال 3-3 سال ہو گیا ہمیں پے نہیں ملی ہے، اس لیے ہم گورنر صاحب سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں وقت پہ پے دی جائے اور ہمیں ریگولائزیشن کیا جائے تاکہ ہمارا جو فیوچر ہے وہ تباہ نہ ہو، کیونکہ نہ ہم مزدوری تقریباً 1200 نوجوان ہیں جو اس سیزنل میں کام کر رہے ہیں پوری جے اینڈ کے میں، تو اتنی زیادہ اس میں تعداد نہیں ہے، لیکن ہم گورنر صاحب سے یہی ریکویسٹ کر دیں کہ ہمیں ریگولائزیشن کیا جائے۔ تانترے سب سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ میں سیزنل ای ویک جو ہے ایجوکیشن والنٹیئر جو ہے جموں پروینس کا پریزیڈنٹ ہوں۔ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ہم جو سیزنل ای وی ہے یہ 6 مہینوں کے لیے ڈوگ جو بیک ہے وہاں لگایا جاتا ہے، 6 مہینے یہ ہم لوگ جو ہیں بہت محنت کرتے ہیں، بچوں کو جو ہے ہمارے پاس 50-100 بچے ہوتے ہیں، ایک 50-50 بچے ہوتے ہیں ایک ای وی کے پاس، ہم لوگ U1 T1 T2 کا خالی ایگزام جو ایگزام کے لیے ہم لوگ جو اسکول میں بھیجتے ہیں، پوری ہم محنت کراتے ہیں، لگن سے کام کراتے ہیں ان کو، تو اچھا رزلٹ ان کو ملتا ہے۔ میں گورنر صاحب سے یہی اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ گورنر صاحب اگر 6 مہینے ایک سیزنل ای وی کو لگایا جاتا ہے، 6 مہینے کے بعد اس کو نکالا جاتا ہے، میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کم سے کم یہ جو ہمارے 1300 سیزنل ای وی ہے پورے جے اینڈ کے میں، ان کو کم سے کم کنٹینیو کیا جائے تاکہ جس لگن سے ایم اے بی ایڈ بی ایس سی لڑکے جو ہیں دور دراز علاقوں میں جو پڑھاتے ہیں، لوگ کے بچوں کو جو ہر ایک مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے ان کو 6 مہینے میں جا کر، اب ہماری یہی گزارش ہے کہ ہمارے جو گورنر صاحب نے بھی ہمارے لیے انہوں نے کہا کہ ہم ان کی پالیسی بنائیں، خورشید احمد گنئی صاحب جو ایڈوائزر ہیں گورنر صاحب کے، انہوں نے بھی ہمیں یقین دانی دی ہے، اور جو ہمارے اسکول ڈائریکٹر ایجوکیشن صاحب ہیں انہوں نے بھی ہمیں یقین دانی دی ہے کہ انشاءاللہ آپ کو جلدی جلد سے جلد تعینات کی جائے، ہماری گزارش رہے گی کہ ہمیں جو ہے تعینات کیا جائے۔ میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ آج نوجوان جو ہیں جتنے بھی سمجھو ان امپلائڈ پڑھے لکھے نوجوان جو ہیں بہت مایوسی کا شکار ہیں، تو میں گورنمنٹ اور گورنر انتظامیہ سے گزارش کروں گا کہ ہمارے سیزنل ای وی جو ہیں وہ 2004 سے لگاتار جو ہیں کنٹینیو جو ہیں بہکو میں کام کر رہے ہیں، مگر ان کا جو مستقبل ہے وہ ہمیں تاریک ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ اس میں وجہ یہ ہے کہ گورنمنٹ نے جو ریگولائزیشن کی پالیسی باقی ڈپارٹمنٹ کے لیے جو ہے وہ بنا کے رکھی ہے، مگر جو سیزنل ای وی ہیں یا اس کے ساتھ کچھ اور بھی ہیں سمجھو 2-3 محکمے ہیں جنہوں نے گورنمنٹ نے آج تک ان کے لیے کوئی ریگولائزیشن پالیسی نہیں بنائی، ہم گزارش کریں گے کہ اگر سیماؤں سرحدوں پر اور اس کے ساتھ ساتھ سمجھو دور دراز علاقوں میں یہ سیزنل ای وی جو ہیں اگر بیچارے سمجھو اپنے تن من دھن اور اپنے لگن کے ساتھ اور اپنے قیمتی وقت کو لگا کے صرف کر کے اور اس کے ساتھ اپنی بے روزگاری کے لیے اگر یہ جدوجہد کر رہے ہیں، تو ہماری گورنمنٹ کو چاہیے، ہماری گورنر انتظامیہ کو چاہیے کہ ان کی ریگولائزیشن کے بارے میں بالکل نزدیک نظریے سے سوچا جائے اور ان کی ریگولائزیشن کی جائے۔